बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तीन बड़ी आम खबरें जिन पर हमने इस वीडियो में बात करनी है। एक तो पाकिस्तान क्रिकेट टीम और ख़ास तौर पर बाबर आजम ने इमरान खान की रिहाई का आर्मी चीफ के सामने मुतालबा किया है। ये खबर कहाँ से आई है और इसकी क्या तफसीलात है, ये आपके साथ शेयर करनी है। दूसरी तरफ फवाद चौधरी तहरीक इंसाफ के अंदर वापस आ रहे हैं। इमरान खान से उनकी कब मुलाकात होगी, क्या जिम्मेदारी दी जाएगी, ये भी आपको बताना है। और सेशन जज, उनको आज अगवा कर दिया गया है। ये वाकया कहाँ का है, इसकी कुछ तफसीलात भी आपके सामने रखनी है। उम्मीद है वीडियो आप समाप्त करेंगे और अपने कीमती फीडबैक से ज़रूर आगाह करेंगे। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर अमन व अमान का बहुत बड़ा मसला पैदा हो गया है। दहशत गर्दी के अंदर मुसलसल इजाफा हो रहा है। एक तरफ मजहबी लिसानी दहशत गर्दी है, कुछ आपने देखा है कि अलहदगी पसंद बलूचिस्तान के अंदर टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनसे भी खतरात हैं, वो अपनी कार्रवाइयाँ कर रही हैं। और दूसरी तरफ जो कच्चे के डाकू हैं, वो इस वक्त बड़े बेलगाम हैं और मुसलसल पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, हत्ता कि मुसल्लह अफवाज को भी ललकार रहे हैं। अगवा बराए तावान की वारदातों में इजाफा हो गया। चोरियाँ, डकैतियाँ, राजनी, सब किस्म के जो क्राइम है, उसकी अगर रेशो देखें तो बहुत इजाफा हुआ है। और अभी आधे तकरीबन केसेस ऐसे होते हैं कि पुलिस के पास शिकायत जाती हैं, दरखास्तें जाती हैं, लेकिन वो दर्ज नहीं करते। क्यों नहीं करते? ताकि क्राइम रेट जो है वो जब शो हो तो वो ज़रा नीचे हो, ये ना पता चले कि यहाँ इस इलाके का, ज़िले का जो डीपीओ है, नीचे इस थाने का जो एसएचओ है, उनकी कारकर्दगी इससे मुतासर होती है। तो बहुत सारे जो लोग जिनके पास रिश्वत नहीं होती या सिफारिश नहीं होती, वो इस वक्त अपना पर्चा भी करवाने की पोजीशन में नहीं है। मरियम नवाज साहिबा वर्दी बेशक कल को फौज की पहने, एफसी की पहने, रेंजर की पहने, चूंकि सारा पाकिस्तान अब उन्हीं का है। लेकिन बराए मेहरबानी कम से कम ये जो सिस्टम है उसके अंदर ज़रूर बेहतरी लेकर आएँ और कुछ ना कुछ जो है इसके अंदर दिखाएं, वरना आम आदमी जो है वो इसके अंदर पिस कर रह गया है। अब ये जो वाकया है, आज बड़ा अफसोसनाक वाकया हुआ है। इस वक्त एक ऐसा माहौल है, आप अंदाज़ा करें कि वो सारे जो तबकात हैं वो ज़ेर अताब है। इख्तियार किसके पास है, कोई इस हवाले से बात ही नहीं कर रहा। सियासतदान कहते हैं हम बेबस हैं। हत्ता कि इस्लामाबाद के अंदर जो क्राइम रेशो है वो बहुत ज़्यादा हुआ है। अब देखते हैं एक नए आईजी और मोहसिन नकवी का दावा है वो कहाँ तक दुरुस्त साबित होता है। लेकिन दूसरी तरफ जो जजेस हैं वो अपने लिए इंसाफ मांग रहे हैं, खत लिख रहे हैं। फिर जो है वो सिक्योरिटी की सूरत हाल ख़राब है। तो ये वाकया डेरा इस्माइल खान और टांक, ये यहाँ पे वज़ीरिस्तान की जो सरहद है वहाँ पर ये वाकया पेश आया है। सेशन जज हैं, ये वाकया जो जज हैं सेशन जज, ये वज़ीरिस्तान के ये जज हैं। वहाँ पर ये ड्यूटी सर अंजाम देते हैं। वहाँ सिक्योरिटी की हालात अच्छे नहीं हैं, तो टांग के अंदर ही इनकी अदालत है जहाँ पर मुकदमात की समाअत होती है। तो डेरा इस्माइल खान और टांग की जो सरहद है वहाँ पर एक गांव है भगवाल, उसके करीब ये डेरा, ये बॉर्डर एरिया है इन दोनों अजला का। यहाँ ये वाकया पेश आया है। तो जब इस तरह के वारदाती होते हैं, रैकी उन्होंने की होती है और उनको हदूद का भी अंदाज़ा होता है कि जब कोई क्राइम कमिट करें तो थाने वाले आपस के अंदर बाज़ औक़ात लड़ रहे होते हैं कि भाई ये हमारा नहीं, ये आपका है। अच्छा, ये जो सेशन जज साहब हैं, बताया डिप्टी जो सुपरटेंडेंट ऑफ पुलिस हैं, डीएसपी हाफिज मोहम्मद अदनान ने, कि नामालूम मुसल्लह अफराद ने टांक और डेरा के बॉर्डर पर गांव बगवाल के करीब सेशन जज को अगवा किया। मुसल्लह अफराद सेशन जज की गाड़ी और ड्राइवर को वही छोड़ गए और जज जो है उनको साथ लेके गए हैं और गाड़ी को उन्होंने जला दिया है। ये जो है वो खबर है। अब अंदाज़ा करें, अब मामलात यहाँ तक पहुँच गए हैं कि सिक्योरिटी भी साथ है, लेकिन इसके बावजूद जो दहशतगर्द हैं वो जज को अगवा करके ले गए। अब तहरीक इंसाफ के कुछ ऐसे लोग जिन्होंने मजबूरी के आलम के अंदर तहरीक इंसाफ छोड़ी, उन पर दबाव था। कुछ के ख़ानदान के लोग उठाए गए थे, कुछ को ज़बरदस्ती बिठा दिया गया था। फवाद चौधरी ऐसे शख्स हैं कि उन्होंने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, इमरान खान के ख़िलाफ़ कोई बयानबाजी नहीं की। वो आईपीपी के एक प्रोग्राम के अंदर शरीक हुए, वहाँ पर भी वो शर्म के मारे
نظریں انہوں نے جھکائی ہوئی تھیں، اس دوران ان پر تھوڑی سختیاں کم ہوئیں، لیکن مبینہ طور پر ان کو کہا گیا کہ آپ کسی طریقے سے عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف بیانات دیں، جیسے پریس کانفرنس آپ کو علم ہے فیاض الحسن چوہان نے کی، اس وقت فرح حبیب حالانکہ بہت نظریاتی مانے جاتے تھے، پرانے تھے، آئی ایس ایف سے تھے، لیکن وہ بھی جس طرح ڈھیر ہوئے، نہ صرف ڈھیر ہوئے بلکہ انہوں نے سب سے زیادہ گندی پریس کانفرنس کی، زیادہ وہ باتیں کر رہے تھے۔ اب سیاست تو جن کی شروع ہوئی وہ ختم ہو گئی، بڑے بڑے برج الٹ گئے، لیکن اب فواد چودھری، ملیکہ بخاری، جمشید چیمہ، ان کے ساتھ مسرت جمشید چیمہ ہے، اس طرح کچھ ایسی شخصیات ہیں جنہوں نے رجوع کیا ہے کہ وہ صداقت عباسی بھی ہیں، تحریک انصاف کے اندر ہم واپس آنا چاہتے ہیں۔ صداقت عباسی پر بڑے مظالم ڈھائے گئے، سب کو پتہ ہے کس طرح ایک ٹاؤٹ کے پاس ان کو لایا گیا جو ہے وہ ایک انٹرویو کے لیے۔ اچھا، اب جو ہے وہ فواد چودھری، اس کو پاکستان تحریک انصاف کے اندر پہلے عمران خان نے کہا تھا کہ آپ ویٹ کریں، ان سب کو کہا تھا، پیغام ان کے پہنچے تھے، لیکن اب جو ہے وہ وقت قریب آ گیا کہ جب فواد چودھری کی اور کچھ دیگر عام رہنماؤں کی تحریک انصاف میں باضابطہ واپسی ہونے جا رہی ہے، اور اگلا جو ہفتہ ہے ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ فواد چودھری جو ہے وہ اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملاقات کریں گے، اور اس ملاقات سے عمران خان اجازت دے دیں گے، اور پھر ان کی ذمہ داری وہی جو ترجمان والی ذمہ داری اس وقت رؤوف حسن کی ہے، تو وہ بھی ایک ترجمان کی ہی ذمہ داری ادا کریں گے، جو تحریک انصاف کا موقف ہوگا وہ ہر جگہ پر وہ بیان کریں گے، اور یہ ذمہ داری بھی ان کو دے دی جائے گی، اور دوبارہ ان کے شامل جو ہے وہ شمولیت کر لی جائے گی۔ یہ اب ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ اچھا، دوسری طرف ایک جو خبر ہے جس نے سب کو حیران کیا ہے، اور وہ ہے، ایک تو میں رؤوف حسن صاحب کا ایک قاضی صاحب کے حوالے سے ٹویٹ ہے، وہ کہتے ہیں کہ اس وقت چیف جسٹس کی کرسی پر ایسا شخص براجمان ہے جس کی آنکھیں نہ تو دیکھی جا سکتی ہیں، جس کے کان نہ تو سن سکتے ہیں، جس کی زبان کچھ کہہ نہیں سکتی، بجائے اس کے کہ وہ انصاف فراہم کرے، وہ انصاف کی وائیولیشن میں پارٹنر بنا ہوا ہے۔ ہمارا مطالبہ ہے چیف جسٹس آف پاکستان سے کہ اگر انصاف فراہم نہیں کر سکتے تو اس کرسی سے اتر جائے، تو یہ اترو اس کرسی سے، وہ ایک نغمہ بھی تھا تحریک انصاف کا۔ اچھا، اب اس صورتحال کے اندر بتایا یہ گیا ہے کہ آرمی چیف کے ساتھ آپ کو علم ہے یہ کاکول اکیڈمی کے اندر کچھ جسمانی ورزش ہوتی رہی کھلاڑیوں کی، اور پھر اس کے بعد آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے ساتھ جو ہے وہ ملاقات ان سب ٹیم کی ہوئی، تو اس ٹیم نے جو کچھ کہا، یہ مبینہ طور پر چونکہ سینئر صحافی ہیں افتخار شرادی، یہ بڑے کریڈیبل ویسے جرنلسٹ ہیں، تو یہ ایسی ویسی بات کر نہیں سکتے، ان کے پاس جو سورس ہے وہ یقیناً اچھا مؤثر سورس ہے۔ وہ بتا رہے ہیں کہ اس ملاقات کے اندر پاکستان کی کرکٹ ٹیم کے جو پلیئرز ہیں انہوں نے مطالبہ کیا ہے آرمی چیف سے کہ عمران خان کو رہا کیا جائے۔ عمران خان ہمارے آئیڈیل ہیں، عمران خان ہمارے رہنما ہیں، ہمارے سابق کپتان ہیں، اور ان کو جو ہے وہ اچھا نہیں لگتا کہ وہ جیل کے اندر ہوں۔ بابر اعظم اور دوسرے کرکٹرز نے آرمی چیف سے کہا کہ عمران خان جو اڈیالہ میں ہے اور وہ ہمارے بھی کپتان ہیں، انہوں نے پاکستان کے لیے بہت کچھ کیا ہے، وہ پاکستانی کرکٹرز کے آئیڈیل ہیں، اچھا نہیں لگتا کہ وہ جیل میں ہے، اس پر نظر ثانی ہونی چاہیے۔ یہ سینئر صحافی ہیں افتخار شرادی، انہوں نے جو ہے وہ یہ دعویٰ کیا ہے، اور پھر بتایا کہ ملاقات ختم ہونے کے بعد آرمی چیف سے بات کرنے وزیر داخلہ محسن نقوی نے برا منایا، اور کھلاڑیوں یعنی آرمی چیف نے اس پر برا منایا، اور کھلاڑیوں سے کہا کہ آپ نے ایسا کیوں کہا۔ اب اس بات کو کھوجنے کی کوشش ہو رہی ہے کہ کھلاڑیوں کو کس نے کہا تھا کہ وہ آرمی چیف سے عمران خان سے متعلق بات کریں۔ اب یہ جو بات ہے محسن نقوی، ان کی سرزنش ہوئی مبینہ طور پر، اور پھر انہوں نے اب وہ تحقیقات شروع کی ہوئی ہیں کرکٹ ٹیم کے اندر کہ عمران خان کا نام کیا لیا ہے۔ آپ تو گھس بیٹھ گئے ہیں، آپ تو بغیر کسی مینڈیٹ کے قابض ہو گئے ہیں، تو آپ کا کوئی سٹیک نہیں ہے، یعنی آپ ایک میڈیا ٹائکون ہیں اور ادھر سے بھی مال بناتے ہیں، تو اب آپ یہ جو ہے وہ بات کریں، پی سی بی کا بھی آپ کو عہدہ مل گیا ہے، تو یہ اس وقت جو ہے وہ صورتحال ہے۔ یہ ایک بڑی پازیٹیو
ڈیولپمنٹ ہے، اور نہ صرف یہ کہ بلکہ 8 فروری سے جب سے عوام نے تحریک انصاف کو مینڈیٹ دیا ہے، اسٹیبلشمنٹ پر اس پر بڑا دباؤ ہے۔ عمران خان کو پیغامات بھی بھیجے جا رہے ہیں، اور اب شبلی افراد کے مطابق عمران خان نے مذاکرات کے لیے اندیا دے دی ہے۔ یہ ابھی جو ہے وہ خبر ہے یا ٹریپ ہے، بہرحال وہ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اور سیاسی جماعتوں سے مذاکرات کی اجازت دے دی ہے، اور بہت عرصے سے جاری کوششوں کے بعد آخرکار عمران خان نے مسائل کو مذاکرات سے حل کرنے کی حامی بھر لی ہے۔ بانی پی ٹی آئی کی جانب سے پارٹی رہنماؤں کو مذاکرات کی اجازت دے دی گئی ہے۔ ٹی او آرز سیٹ کیے جائیں گے، پھر سیاسی جماعتوں سے اور اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات ہوں گی۔ یہ ذرائع کے حوالے سے خبر ہیں، دیکھتے ہیں کہ اس خبر کے اندر کتنی صداقت ہے۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔